غازی عباس روز، ویری نائس سر، بہت شکریہ. بہت شکریہ سرور، سرور صاحب جی بہت شکریہ. موسٹ ویلکم اکرم صاحب، عثمان، عارف چیما صاحب جی، وحید صاحب سعودیہ سے، جناب چودھری وحید صاحب، جناب تمام دوستوں ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، ہائے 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 جی کیا کرنا ہے، آ گیا کرنا اسے مہینے دی گئی تاریخ اور جی آیا اچھی کمشن، ہائے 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 جی ہائے جی ہائے
پوائنٹ پوزیشن میں ادا کرتا ہوں جناب اکرام اللہ گراوا صاحب. پوائنٹ پوزیشن 1816 پوائنٹ پوزیشن جی 1800 2:30 تک پوائنٹس پہ فیصلہ ہوگا جی جی اکرام اللہ گراوا صاحب جی جی کیا گل ہے جی سرور سرور صاحب 1916 پوائنٹ پوزیشن جی بہت شکریہ جناب سرور سرور صاحب بال ہو گئی آؤٹ سلمان صاحب بٹی صاحب نہیں آنا جا بیٹھے ہیں سلمان گیم بال 16 جی بٹی ویکو کسی ڈنڈے تک بیٹھے اسے جناب امر سہیل گجر والی بال فیروز یوٹیوب چینل پہ ان شاء اللہ اس کے جو